स्टेम सेल्स और जो जेनेटिक्स है इसकी इसको कैसे चेंज किया और इसे क्या क्या हो सकता है। आपने बॉडी का कोई सेल लिया, कोई इस तरीके से प्रोसेस किया कि उसके अंदर कुछ ऐसे सेल हुए जो बॉडी का कोई भी सेल बन सकते थे। ट्रेंड बढ़ता जा रहा है एट अ यंग एज गोइंग टू द प्लास्टिक सर्जन, डू यू थिंक इट्स अ राइट ट्रेंड? असल चीज ये है कि यू शुड लुक अ लिटिल बेटर, अ लिटिल फ्रेशर, अ लिटिल यंगर। डू यू थिंक आने वाले टाइम में जो मेडिकल प्रोफेशन के बच्चे बच्ची हैं उनको हम बताएं कि हाउ प्रॉफिटेबल दिस एरिया प्रैक्टिस इज, हाउ गुड इट इज फॉर देम? यू कैन रियली लिव अ वेरी गुड रिस्पेक्टेबल लाइफ। मेयो अस्पताल में सबसे पहले ये माइक्रोवैस्कुलर सर्जरी मैंने शुरू की ये 2000 में जब मैं इंग्लैंड से। हमारे यहाँ अक्सर झगड़े होते हैं और झगड़ों में हम देखते हैं कि लोगों को दो तरह की इंजरीज होती हैं, एक इमोशनल है और दूसरा उनका फिजिकल इंजरी है। जो इमोशनल साइड है, रेमेडीज हैं उसके लिए तो हम उनको अदालत में लेके जाते हैं, लेकिन जहां पे फिजिकल इंजरीज हैं उसको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए उनको प्लास्टिक सर्जन ढूंढना पड़ती है। बहुत कम लोगों को इस बात का अंदाजा होगा और एहसास होगा कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद प्लास्टिक सर्जन दुनिया के बेहतरीन प्लास्टिक सर्जन है। अल्लाह ताला ने उनको ये स्किल दी है, ये आर्ट दी है कि वो उस लेवल की सर्जरी करते हैं जो दुनिया के बेहतरीन हॉस्पिटल्स में डॉक्टर सर्जरी परफॉर्म कर रहे होते हैं। हमारी खुशकिस्मती, हमारे आज के मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने मैट्रिक में अलामा इकबाल का रिकॉर्ड तोड़ा, सबसे ज्यादा नंबर्स का। किंग एडवर्ड में थे तो ही वॉज द आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट ओवर देयर। रजिस्ट्रार रहे हैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के और चेयरमैन रहे हैं शेख जैद हॉस्पिटल के। वन ऑफ द फाइनेस्ट प्लास्टिक सर्जन इन पाकिस्तान, डॉक्टर फरीद अहमद खान। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी इल्वासन। जो प्लास्टिक सर्जन है, एज वी सेड, इट्स अ वेरी सेंसिटिव एंड रिफाइंड एरिया फॉर सर्जरी आल्सो। यहाँ पे हमें पता चलता है डर्मेटोलॉजिस्ट जो है वो भी प्लास्टिक सर्जन बने हुए हैं। जो एक जनरल सर्जन है जहाँ पे उसको इतना रिफाइंड काम नहीं करना आता वो भी उसमें एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, कुछ इस पे डिटर क्रिएट किया जा सकता है? देखिए, दिस इज इन फैक्ट योर जॉब और आपकी फ्रटर्निटी का है फील्ड और उतना ही हमारा भी कि आपने ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट रेज किया जी। प्लास्टिक सर्जरी एक ऐसी फील्ड है जिसमें मैं बड़ी कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि यहाँ के हमारे जो रिजल्ट्स हैं दे आर एट पार विद वेस्टर्न कंट्रीज और पर्टिकुलरली इंग्लैंड और अमेरिका के रिजल्ट्स। और मुझे आई गॉट अपॉर्चुनिटी कि मैं हाल स्ट्रीट में भी एक क्लिनिक का मेंबर हूँ। ठीक है, इट्स वेरी वेरी हार्टनिंग टू नो कि वो लोग हमसे सीखते हैं क्योंकि वॉल्यूम जो है यहाँ पेशेंट्स का बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, मैं आपको एक ऑन अ लाइटर नोट बड़ी मज़े की बात बताऊं कि जब मैं इंग्लैंड से यहाँ ट्रेन होके अपना FRCS मुकम्मल करके जब यहाँ आया और असिस्टेंट प्रोफेसर अपॉइंट हुआ किंग एडवर्ड में, तो मेयो हस्पताल को लोग मजाक में प्यो हस्पताल कहते हैं। उसमें आप हर तरह की पैथोलॉजी इतना बिग वास्ट नंबर में देखते हैं कि नंबर ऑफ बेड्स का तो आपको पता है वहाँ कोई शुमार ही नहीं है, आप बरामदों के बेड्स भी अंदाज़ा लगा ले। मैं उसके बाद कुछ तस्वीरें इकट्ठी करके नेक्स्ट ईयर दोबारा रिविज़िट करने गया अपने सेंटर में जो कि लंदन में था। तो जब मैं वहाँ प्रेजेंट कर रहा था तो जो वहाँ का चीफ कंसल्टेंट है उसने उठ के कहा, जो कि दुनिया का बेस्ट सर्जन समझा जाता है, उसने कहा कि नाउ आई एम कन्विंस्ड दैट व्हेन यू हैव सीन इट ऑल यू गो टू पाकिस्तान टू सी फर्दर। तो इतनी वैरायटी है जी और इतनी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक बात मैं ज़रूर पॉइंट आउट करना चाहूँगा कि जिस तरह आपकी फील्ड में भी ये है, हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली क्वैकरी बड़ी कॉमन है। बाहर के ममालिक में 7 साल की ट्रेनिंग जो है यहाँ पे भी और बाहर के ममालिक में टू बी अ प्लास्टिक सर्जन। मैं चूंकि डीन रहा हूँ प्लास्टिक सर्जरी का पूरे पाकिस्तान का जी, तो और मेरे मैक्सिमम नंबर ऑफ ट्रेनीज हैं पूरे पाकिस्तान में जो अब प्लास्टिक सर्जरी में ट्रेन हो रहे हैं, राइट। तो मैं उसके पर्सपेक्टिव में आपको बता सकता हूँ कि वन ऑफ द लॉन्गेस्ट एंड लेबोरियस ट्रेनिंग इन एनी फील्ड इन मेडिसिन इज प्लास्टिक सर्जरी। अब आप उसके मुकाबले में अगर कोई क्वैक आ जाए या इवन कोई MBBS जो दो दिन का या 2 महीने का कोर्स करके और लोगों के फेसेस से प्ले करना शुरू कर दे, आपने देखा होगा एक सर्ज आई हुई है अखबारों में इश्तहारों की और प्लस सारे कॉस्मेटिक सेंटर्स खुले हुए हैं। डॉक्टर साहब, जब उन पर केसेस करते हैं आप ही उनको बचाने के लिए आ जाते हैं कि ये हमारे कोलीग हैं, 2-4 अंदर हों तो मेरा ख्याल मामला ठीक हो सकता है। अच्छा अच्छा, इसमें वो हमारे कोलीग्स नहीं है। अच्छा, बहुत सारे ऐसे हैं जो डॉक्टर भी नहीं है। अच्छा, डॉक्टर और क्वैक्स, वो आपने सुना होगा कि क्वैक्स
کریکس آر مور ڈینجرس دین کوئیکس. تو ان کا تو کوئی, دیکھیں ایک ڈاکٹر کا تو پھر بھی حق ہے کہ چلیں وہ اپنے لمیٹیشنز میں رہتے ہوئے وہ کچھ کرے, لیکن یہ لوگ نان ڈاکٹرز ہیں اور یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اور پھر آپ نے ایک اور سرچ دیکھی ہوگی کہ اسکن وائٹننگ کریمز. ہاں جی, مطلب ہم آپ کو تو بخوبی پتا ہوگا کہ ہمیں اللہ نے بڑی نعمت سے نوازا ہے کہ ہمارا رنگ سانولا بنایا ہے, بالکل تاکہ ہمیں اسکن کینسرز اور اس قسم کی چیزیں, بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور اس کے مقابلے میں ہم, ہمارے ہاں جو کریمز آ رہی ہیں ان میں اسٹیرائڈز, ان میں مرکری, اور بیچاری ہماری بچیاں جو باہر کے گاؤں میں ہوتی ہیں اور دیہات میں, وہ ان کو یوز کرتی ہیں اور اس کے بعد ان کے چہرے پہ ایکنی اور ملازمہ اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب, ریگولیشنز نہیں ہیں, رولس نہیں ہیں, کیا ہے؟ دیکھیے, سزائیں نہیں ہیں. دیکھیے, ہمیں میڈیکل سائڈ پہ جو کوئکری ہے یا جو میل پریکٹس ہے اس پہ ہمیں لوگ بہت کم ایسے ملتے ہیں جن کو کنوکشن ہے. کیا وجہ ہے, لوگ ڈرتے ہیں, نہیں آتے؟ دیکھیے, ایک تو ہمارا معاشرہ ابھی پوری طرح لا ابائڈنگ فیز میں شاید نہیں آیا, ٹھیک ہے. اور دوسرا اس کا بہت بڑا رول آپ اور میں ادا کر سکتے ہیں, اور وہ یہ اویئرنیس. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. مطلب جی, جب تک کوئی بندہ اویئر نہیں ہوگا, اور دیکھیے ایک چھوٹی سی بات ہے کہ آپ نے باہر کی آپ چیزیں, آپ تو باہر آتے جاتے رہتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر چیز پہ اس کے کانٹینٹس ڈسکرائبڈ ہوتے ہیں. ویری ٹرو. ناؤ یو بائی اے کاسمیٹک کریم فرام ہیئر جس کے اوپر کچھ نہیں لکھا ہوا, بالکل صحیح, آپ اس کے کانٹینٹ میں کچھ بھی ڈال, خالی ڈبی میں, پلاسٹک کی ڈبی میں پیک کر کے, آپ دین یو آر یوزنگ اسٹیرائڈز ہوں گے سر. دیٹس رائٹ, دیٹس رائٹ. اور اب آپ دیکھیے کہ ہم آج کل جی جو نان انویسو ٹیکنیکس ہیں وہ زیادہ پاپولر ہیں, ٹھیک. تو اب ہم نوز جاب جو آپریشن کے ساتھ کرتے تھے, بعض اوقات ہم صرف ایک سبسٹنس آتا ہے ہائلورونک ایسڈ, ٹھیک ہے, وہ فلر کے ساتھ بھی اس کو فل کر دیتے ہیں, اس سے بھی آپ, اسی طرح جو اسکن کریزز ہیں ان کو بوٹاکس کا آپ نے نام سنا ہوگا, فلر کا نام سنا ہوگا. لیکن اگر اس مٹیریل کی جگہ کوئی ڈینجرس مٹیریل جو کہ سستا ہو کوئی کوئک انجیکٹ کر دے, تو آپ سوچئے کہ وہ آپ کی ساری عمر جو ہے, زندگی جو ہے, وہ آپ کی وہ تباہ کر کے رکھ دیں گے. ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ ماشاء اللہ آپ کی ایکسپرٹیز ملٹیپل ایریاز میں ہیں, لیکن میں اگر یہ جاننا چاہوں کہ کوئی دو تین ایریاز جہاں پہ آپ کا ہاتھ بہت صاف ہے, خاتون آ کے کہہ دے کہ ڈاکٹر صاحب کمال کر دیتے ہیں, واٹ آر دوز ایریاز؟ ہم جی عام طور پہ بڑی, آپ جن کو بھی دیکھتے ہیں ایکٹریسز اور ماڈلز, آئی نو, بڑی رونق لگی رہتی ہے آپ کے کلینک میں جو ہے نا, وہاں پہ جا کے میرا تو کبھی کبھی آپ مجھے بٹھاتے نہیں نا, میں جب کبھی جاتا ہوں کہتے ہیں کہ آج ہی اندر فوراً, میرا دل کرتا ہے ویٹنگ روم میں زیادہ بیٹھوں میں. لیکن جی اس سینے میں بڑے بڑے راز دفن ہیں, ٹھیک ہے. مطلب بات یہ کہ ہمارا پہلا جو سبق ہے وہ کانفیڈینشیلٹی, ٹھیک ہے, تو وہ بتانا, یہ ہم دونوں پروفیشنز کا, یہ بالکل رائٹ. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, مطلب وہ میں خود تو شاید یہ نہ کہہ سکوں, لیکن میرا خیال ہے کہ مجھے اللہ نے, مطلب فیشیل کاسمیٹک سرجری رائٹ, اس میں میرا بڑا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ جی کہ ایک پلاسٹک سرجری کی ایک برانچ ہے جس کو مائکرو ویسکولر سرجری کہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے جی کہ خدا نخواستہ اگر کوئی جسم کا حصہ کٹ جائے تو ہمارے یہاں ٹوکے میں آ کے لوگوں کے ہاتھ پورے پورے کٹ جاتے ہیں. تو مجھے, آئی ایم ویری مچ ڈیلائٹڈ اینڈ پراؤڈ ٹو سے کہ میو ہسپتال میں سب سے پہلے یہ مائکرو ویسکولر سرجری میں نے شروع کی, یہ 2000 میں جب میں انگلینڈ سے, اور اب ماشاءاللہ نہ صرف کنگ ایڈورڈ میں ایک بہت اچھا برن اور پلاسٹک سرجری سینٹر بن چکا ہے, بلکہ پنجاب میں اس وقت 4 برن سینٹر. اور لیکن ایک بڑی مزے کی بات ہے جی کہ جو اصل آپ کو ریلیف ملتا ہے نا, وہ ملتا ہے جب کسی برن پیشنٹ کو آپ نے کیا. تو یہ ہمارا, وی ور ویری لکی کہ ہم ایک طرف دی ایلیٹسٹ کلاس کو ڈیل کرتے ہیں اور دوسری طرف دی موسٹ میزریبل کلاس کو ڈیل. ابھی تک 114 دنیا میں فیس ٹرانسپلانٹس ہو چکے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ پورے کا پورا فیس, جو پہلے ہم فیس آف کی طرح کی یا سٹار پلس کے ڈراموں میں دیکھا کرتے تھے, عام طور پہ ابھی تک تو کیڈیورز کے فیسز لگتے ہیں, لیکن دس ہیز ریولیوشنائزڈ پلاسٹک سرجری کمپلیٹلی. اور پھر آپ دیکھیے کہ جو پہلی خاتون تھی, آئزابل ڈنوری اس کا نام تھا, فرینچ, اور اس کا کسی ڈاگ نے بائٹ کر لیا اور اس کی جگہ انہوں نے, فرینچ پلاسٹک سرجن نے, کوئی 14 گھنٹے کا سرجری کر کے اس کا وہ لگا دیا پورا فیس دوسرے کا, اینڈ شی یوز ٹو
ٹاک اور کھا سکتی تھی. اچھا دوسرے سے مراد یہ ہے کہ وہ شخص جس کی بھی کوئی ریسنٹ ڈیتھ ہوئی ہو, جس طرح آپ سنتے ہیں کہ رینل ٹرانسپلانٹ, جو میں جب شیخ زاہد کا چیئرمین تھا تو ہم نے لیور ٹرانسپلانٹ, اور آپ کو پتہ ہی ہے ہم نے غریبوں کے وہاں رینل اور وہ سارا کچھ شروع کیا, اور وہ ماشاء اللہ ابھی تک پروگرام جاری ہے. لائف تو بچے گی لیکن سر وہ خامند یا بیوی کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ یہ نیا بندہ ہے میری زندگی میں آ گیا. ٹھیک ہے, وہ تو آج کل میک اپ سے بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے سر, دس از ون آف دی ایریا. مجھے یہ بھی جاننا ہے کہ ابھی ریسنٹلی جس طرح آپ نے بتایا کہ نان انویسو جو ہے جس میں بوٹاکس ہیں اور یہ, اس کا ٹرینڈ بہت بڑھتا جا رہا ہے اور لوگ بلیو کرتے ہیں کہ دس از ون آف دی ایریا جس کو, ڈو یو تھنک اس میں خاص ایکسپرٹیز چاہیے وہ آپ کو سکلپچر کرنے کے لیے چہرہ, یہ جو مین لائک بائی دی اینڈ آف دی ڈے اٹ کین مار یور فیس آلسو؟ یہ جی شاعری ہے نا, اور شاعری میں آپ کو تو آپ سے بہتر تو کوئی نہیں جانتا کہ ایک آمد ہوتی ہے اور ایک آورد ہوتی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب جب آمد ہو اور وہ, دس از این ایکوائرڈ اسکل رائٹ, اور اسکل کو ماسٹر کرنے کے لیے یو نیڈ پریکٹس رائٹ اینڈ یو نیڈ نالج. اب اگر وہ آپ کے پاس نہیں ہے اینڈ اف یو لیک اٹ تو یو کین ناٹ ایکسل, یو کین ناٹ ایکسل. اب آپ نے, ہمارا فرق یہ ہے الماس صاحب کہ ہم نے جو ہے وہ نارمل کو بہتر کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ایک بندے کا پیٹ میں شدید درد ہے اور ہم اس کو آپریشن کر کے کہیں بس تو ٹھیک ہو گئے. ٹھیک ہے, ہم نے تو جی نارمل کو, اور اگر ہم اس کو خدا نخواستہ مار کر دیتے ہیں, آپشنل سرجری ہے, آپ کا چوائس ہے کہ آپ نے کروا. اور آپ نے جو فرمایا ابھی ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے, سوری آئی کٹ یو, کہ آپ نے جو لیٹسٹ ایڈوانسمنٹ کا کیا اسٹیم سیلز اور جینیٹک انجینئرنگ, اب پلاسٹک سرجری میں بہت یہ بتائیں, دس از ویری امپورٹنٹ, یہ میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ اسٹیم سیلس اور جو جینیٹکس ہے اس کی, اس کو کیسے چینج کیا اور اسے کیا کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا جی, یہ دس از این ان ایکسپلورڈ ورلڈ کمپلیٹلی, اور اگلی ایڈوانسمنٹ جو ہے وہ یقیناً اس فیلڈ میں ہوگی. ٹھیک ہے, اور اس میں اس کا میکینزم یہ ہے جی کہ آپ نے باڈی کا کوئی سیل لیا, ٹھیک ہے, اس کو پروسیس کیا اور اس کے اندر سے اس کو اس طریقے سے پروسیس کیا کہ اس کے اندر کچھ ایسے سیل ہوئے جو باڈی کا کوئی بھی سیل بن سکتے تھے. اوکے ٹھیک ہے, سو اس کا مطلب یہ ہوا وی آر کوائٹ فارچونیٹ کہ فیٹ اس وقت سب سے امپورٹنٹ سورس ہے سٹیم سیلز کا. رائٹ, تو پلاسٹک سرجن کے متعلق ہم ہنس کے کہتے ہیں کہ اپنے جو ٹرینیز ینگ آتے ہیں کہ یار تم ان امپلائڈ نہیں ہو سکتے کیونکہ ہم نے لائپوسکشن کر کے فیٹ نکال کے دیں. بالکل ٹھیک, اس کے بعد جو جینیٹسٹ ہیں وہ اس میں سے سٹیم سیلز یا ہم خود لگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ نے لفظ سنا ہوگا پی آر پی آج کل بالوں کے لیے, رائٹ, نیز کے لیے, وہ اصل میں اس کا کانسیپٹ یہی ہے کہ ہم فیٹ کو سینٹریفیوج کریں یا آپ کے بلڈ کو سینٹریفیوج کریں اور اس کے اندر سے سرٹن گروتھ فیکٹرز اور سٹیم سیلز نکال لیں. دیٹس اے کائنڈ آف سٹیم سیل ٹیکنالوجی آئی بلیو. ٹھیک, دیٹس رائٹ, اور یہ بہت ایزی ہے اور بہت ایزیلی اٹینیبل ہیں, اور اس کے بعد آپ ان کو فردر انہانس بھی کر سکتے ہیں, گرو بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ نے یہ بات کر رہے تھے کہ ہم نے نارمل کو بہتر کرنا ہے. اب نارمل تو بے شمار لوگ ہیں, 18 سال کی عمر میں ہم یہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم بہتر ہوں. جو سرجری کا کانسیپٹ ہے وہ شاید یہ ہے کہ ہم نے 20 سال یا 30 سال نہیں رہنا, ہماری عمر 80-90 سال تک ہے, ہم نے اس تک لے کے چلنے. آپ کو ٹرینڈ بڑھتا جا رہا ہے ایٹ اے ینگ ایج گوئنگ ٹو دی پلاسٹک سرجن, ڈو یو تھنک اٹس اے رائٹ ٹرینڈ؟ یہ جی تھینکس ٹو انسٹاگرام اینڈ فیس بک اینڈ آل دیٹ سوشل میڈیا جو ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ ایک سیلفی بناتے ہیں اپنی تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یار میرے یہ رنکل کیوں آ گئی. دیکھیے ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. میں بھی اپنے جو ٹرین کرتا ہوں اور ٹیچ کرتا ہوں ٹرینیز کو, ان کو یہی کہتا ہوں کہ پلاسٹک سرجری کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو شکل سے آپ کو نظر آئے کہ آپ کا کسی نے چہرہ کھینچ کے یا آپ کی آنکھیں کھینچ کے اور کوئی رنکل نہیں اور ماسک لائک فیس بنا ہوا ہے. اصل چیز یہ ہے کہ یو شوڈ لک اے لٹل بیٹر, اے لٹل فریشر, اے لٹل ینگر. تو اپنی ایج کو بجائے اس کے یو شوڈ گریسفلی ایج. ٹھیک ہے, بٹ اس میں اگر کوئی, اگر ینگ ایج میں بات یہ ہے جی کہ اب اصل تو آپ کا دور کمپیٹ کرنے کا وہ ہے نا. بالکل ٹھیک ہے, تو اس میں بھی آئی تھنک پیپل آر جسٹیفائڈ. ٹھیک, اور یہ ہمارا ایک بڑا ایک آپ نے برننگ پوائنٹ کی طرف دیکھا کہ جی بعض لوگ کہتے ہیں یار کاسمیٹک سرجری نہیں کرانی چاہیے, کیونکہ دیکھیں جی آپ کو کچھ ہوا تو نہیں اور آپ اللہ کی ایک بنائی ہوئی چیز کو آپ کر رہے ہیں. تو میں نے اس پہ بڑی ریسرچ کی کہ یار یہ کیا ہونا چاہیے. دیکھیے اصل میں چیز یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ
क्लेफ्ट लिप के साथ पैदा होता है, जिसका आपने देखा होगा, जिसको चांद ग्रहण, सारी उम्र का कॉम्प्लेक्स है उसके साथ और प्रॉब्लम है, लोग बातें करेंगे, व्हाई नॉट टू गेट रिड ऑफ दैट। जब अल्लाह ने एक किसी बंदे को ये फन दिया है, ठीक है, कि वो उसको उसको ठीक कर सकता है, तो इसमें तो व्हाई नॉट, इसमें तो जिस तरह एक जज साहब को अल्लाह ने इख्तियार दिया है कि वो किसी को होना तो उसके मर्जी से है, लेकिन वो किसी को सजाए मौत दे सकते। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि प्लास्टिक सर्जरी की जब बात आती है तो लोग सोचते हैं कि ये खवातीन का डोमेन है, ये मर्द अब बहुत ट्रेंड होता जा रहा है, मर्द हर तरह के कॉस्मेटिक साइट पे आना शुरू हो गए, डू यू थिंक इट्स ऑन द राइट साइड? आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है। असल में ना जी, वो जब मैं अमेरिका और इंग्लैंड में था तो वहाँ पे जो रेशो थी टू कम टू प्लास्टिक सर्जन फॉर कंसल्टेशन 9:1, 9 females to 1 male, ठीक, हियर इट इज 5:5। अच्छा, सो 5:5, पांच मर्द होंगे ने पांच हवा। अच्छा, ये क्या लाइपोसेक्शन, वजन कम करना, या चेहरे शेरे के लिए? जो मर्दों के लिए सबसे कॉमन ऑपरेशन है वो हेयर ट्रांसप्लांट है जी। अच्छा, हेयर और उसके बाद टमी टक और फैट। एंड डू दे गेट टू द फेस आल्सो? ओ यस, ठीक है। और औरतों के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है नोज जॉब और फेसलिफ्ट और आईलिड। डॉक्टर साहब, पॉलिटिशियंस भी तो आते होंगे ना आपके पास, जरा थोड़ा जब बेहतर कर दियो, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना होता है, उन्होंने जाके अवाम से मिलना होता है, यू नो, डू यू गेट सम पॉलिटिशियंस आल्सो? फिलर्स हैं, और आप अगर उनको देखें तो उनमें से बहुत सोने छुप छुप के, वो उनकी मेन फरमाइश जो वो हमारे पास आती है कि किसी को पता ना लगे जी। सही गल है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। लेकिन एक चीज मुझे ये बताएं, आपने जो बात की थी कि आपके बहुत सारे शागिर्द हैं, डू यू थिंक आने वाले टाइम में जो मेडिकल प्रोफेशन के बच्चे बच्ची हैं उनको हम बताएं कि हाउ प्रॉफिटेबल दिस एरिया प्रैक्टिस इज, हाउ गुड इट इज फॉर देम? मतलब जी, डेफिनेटली पहले तो मैं ये कहूंगा कि अगर किसी ने बिलनर बनना है ना जी, तो जी वो जी ना मेरे प्रोफेशन में ना आए ना आपके में। जी जी, मतलब इसमें तो जी खिदमत और उस जज्बे से है, ठीक है। सो इफ यू वांट टू बी अ बिलनर, प्लीज डोंट कम टू हियर, ठीक है। वो उसके लिए बड़े और एक्सप्लोरेशन, लेकिन आप, लेकिन वो मेरे वालिद साहब भी डॉक्टर थे, किंग एडवर्ड के ग्रेजुएट थे। जी जी। तो जब मैंने उनसे पूछा कि यार अबू मैं क्या करूं आगे, कहते देख लो पुत्र, ये डॉक्टर बनना है, ना कभी रज के खाएंगा ना भुखा मरेंगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो आई थिंक कनात के साथ, लेकिन यू कैन रियली लिव अ वेरी गुड रिस्पेक्टेबल लाइफ, और इसमें अगर आप जितनी मेहनत करेंगे, जो अमाउंट ऑफ सेटिस्फेक्शन है ना जो साहब, उसका कोई साथ, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। ये बड़ा जबरदस्त सेशन था और वेरी इंफॉर्मेटिव आल्सो, जहां पे हमने आपको ये बताया कि प्लास्टिक सर्जरी में आने वाले दौर में क्या एडवांसमेंट्स होने वाली हैं, और ये भी बताया कि पाकिस्तान का लेवल ऑफ प्लास्टिक सर्जरी कहां पे फॉल करता है। When we compare it internationally, it is none less to any other country. और शायद time है जहाँ पे government को जो medical tourism है उसे promote करे, और this is one of very potential area. पूरी दुनिया में लोग ब्राज़ील में जाते हैं, थाईलैंड में जाते हैं, शायद government को incentive देने की ज़रूरत है इस तरह के brilliant doctors को, कि वो अपने आप को market करें worldwide. और हमें जहाँ पे हम बात करते हैं कि ओवरसीज रेवेन्यू आना चाहिए, इन्वेस्टर्स आने चाहिए, दिस इज समथिंग विच इज देयर, विच डू नॉट रिक्वायर मच, बट यू कैन अट्रैक्ट द वर्ल्ड टू पाकिस्तान, नॉट ओनली टूरिज्म, इट्स अ मेडिकल टूरिज्म। लेट्स फोकस ऑल एंड लेट्स प्रमोट ब्रिलियंट डॉक्टर लाइक डॉक्टर फ्रीड वर्ल्ड ओवर। थैंक यू वेरी मच।